علی مدد جتک پیپلز پارٹی بلوچستان کے صدر منتخب خوشی میں صحبت پور کے جیالوں کا ڈھول کی تھاپ پر رقص مٹھائیاں بھی تقسیم کی گئیں یہ ہے پیپلز پارٹی بلوچستان کے جیالے جو علی مدد جتک کے صوبائی صدر بننے پر جشن منا رہے ہیں صحبت پور کے جیالوں نے خوشی میں ریلی نکالی راستے میں جیالے روایتی انداز میں ڈھول کی تھاپ پر رقص کرتے رہے جس میں بزرگ جیالوں نے بھی ان کا بھرپور ساتھ دیا اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے سینئر رہنما محمد اسلم کھوسا نے کہا کہ چیئرمین بلاول بھٹو نے بلوچستان میں پیپلز پارٹی کے صدر اور دیگر کابینہ کا انتخاب کر کے خوش آئند فیصلہ کیا ہے اس سے بلوچستان کے کارکنوں کی حوصلہ افزائی ہوئی ہے ان کا کہنا تھا کہ اب بلوچستان میں پیپلز پارٹی کا پیغام صحیح معنوں میں گھر گھر پہنچے گا اس موقع پر پیپلز پارٹی صحبت پور کے جیالوں کی بڑی تعداد موجود تھی جو کہ نعرے بازی کر رہی تھی اس موقع پر مٹھائیاں بھی تقسیم کی گئیں